دوستانہ عالیہ ساز شریف باقاعدہ حکومت وقت سے علیحدگی کا اعلان کرتی ہے. آنے والے الیکشن میں آستانہ عالیہ ساز شریف مسلم لیگ نون کا ساتھ نہیں دے گا. ہم استعفوں کا اعلان کرتے ہیں اور یہ اعلان باقاعدہ جو ہے وہ دھوبی گھاٹ کے جلسے میں کیا جائے گا. نون لیگ سے پیر آف سیال شریف کی حمایت چھن گئی. پیر قاسم سیالوی نے نون لیگ سے علیحدگی کا اعلان کر دیا. پیر آف سیال شریف خواجہ حمید الدین سیالوی کہتے ہیں رانا ثناء اللہ کا استعفیٰ 3 دن میں لانے کا وعدہ کیا گیا تھا. نون لیگ نے وعدہ خلافی کی. اب مزید استعفے بھی آئیں گے, حکمران بھی گھر چلے جائیں گے. حمید الدین سیالوی کا 10 دسمبر کو دھوبی گھاٹ فیصل آباد میں جلسے کا اعلان. کہتے ہیں یہ ختم نبوت کانفرنس ہے, دنیا بھر سے علماء دین شرکت کریں گے. رانا ثناء اللہ کے استعفے تک تحریک جاری رکھنے کا اعلان. آپ کو یہ ہدایت دینا چاہتا ہوں, سٹینڈنگ انسٹرکشنز ہیں, کنٹینر میرا 24 آورز کے لیے تیار رکھیں. تیسرا میسج کارکنان کو دینا چاہتا ہوں کہ وہ بھی اسی طرح ہر وقت کے لیے تیار رہے, کسی وقت بھی انہیں کسی قسم کی کال دی جا سکتی. یہ رپورٹ جو سرکاری طور پہ شائع کی گئی, یہ شہباز شریف صاحب کو, رانا ثناء اللہ صاحب کو اور ان کے ساتھ کئی ذمہ داران کو اس قتل عام اور دہشت گردی کا مجرم ثابت کرنے, قانون کے مطابق قرار واقعی سزا دلوانے کے لیے سفیشنٹ. میرا کنٹینر 24 گھنٹے تیار رکھا جائے, کارکن بھی تیار رہیں, کسی بھی وقت احتجاج کی کال دے سکتا ہوں. ڈاکٹر طاہر القادری کی پریس کانفرنس. کہتے ہیں رپورٹ شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ کو مجرم قرار دینے کے لیے کافی ہے. حکومت نے کمیشن کو اختیارات نہ دے کر بدماشی کی. جسٹس باقر کو اختیارات دیے جاتے تو چھپا ہوا شخص سامنے آ جاتا. HD ڈیٹا ہے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر بر وقت, لیکن زندگی کی تیز رفتاری میں آپ کچھ مس کر جائیں تو فرصت ملتے ہی آئیں 24 News HD کے یوٹیوب چینل پر. آپ کو ملے گا سب کچھ. نیوز بلٹن ہو یا ہو کوئی پریس کانفرنس یا پھر آپ کا پسندیدہ کوئی ہو پروگرام, اب کبھی کچھ بھی مس نہیں ہوگا. 24 News HD یوٹیوب چینل. سیاست اگر عبادت ہے تو باکردار قیادتیں کیوں نہیں؟ جمہوریت اگر بہترین نظام حکومت ہے تو پھر عوام تک ثمرات کیوں نہیں پہنچتے؟ انصاف, آئین اور قانون کی عملداری میں کون لوگ رکاوٹ ہیں؟ 35 سال سے زیادہ جمہوری دور میں معیشت اور ادارے کیوں کمزور ہوئے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمن کون ہیں اور کیوں ہیں؟ اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہے یا ٹائرنی آف میجورٹی؟ آج عوام, عدلیہ اور فوج ایک پیس پر. دیکھیے پروگرام پوائنٹ آف ویو پیر سے جمعرات رات 10:03 پر صرف 24 News HD پر. مت بولو, میں پاکستان کا اگلا وزیر اعظم. تقریب نجی نوعیت کی ہوگی, صرف قریبی رشتہ دار ہی شریک ہوں گے. کوہلی نے کسی کرکٹر کو بھی شادی میں شرکت کی دعوت نہیں دی. جوڑا 21 دسمبر کو ممبئی میں دھوم دھام سے سب کی دعوت کرے گا. ٹوئنٹی فور نیوز
HD देता है पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर बर वक्त, लेकिन जिंदगी की तेज रफ्तारी में आप कुछ मिस कर जाएं तो फुर्सत मिलते ही आए 24 न्यूज टॉप ट्रेंड बन गया। کراچی میں صاف پانی انسانی حقوق کا معاملہ ہے۔ وزیر اعلیٰ ہوں یا وزیر اعظم، آئین کے خلاف کسی کو کام نہیں کرنے دیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کراچی کے شہریوں کو ٹینکر سے نجات دلائیں، چیف جسٹس سپریم کورٹ کے ریمارکس۔ فراہمی آپ کیس میں وزیر اعلیٰ سندھ کا چیف جسٹس سے مکالمہ، کہتے ہیں ہمیں سنگل آؤٹ کیا جا رہا ہے، آپ کی وجہ سے مجھ پر دباؤ ہے۔ آپ کے شہر لاہور میں پانی 100% آرسینک ہے۔ مراد علی شاہ کا چیف جسٹس سے مکالمہ، ہم ان کی بجائے آپ کی رہنمائی کر رہے ہیں، گلا تو دوسرے صوبوں کو کرنا چاہیے۔ چیف جسٹس کا جواب، میں نے کہا 50 گیلن پر ڈے اچھا ایوریج ہے، اس کے حساب سے 800 ملین گیلن چاہیے، 650 ہے ہمارے پاس۔ جیسے راول پنڈی اسلام آباد کے لیے دیا ہے الگ سے پانی، ہمیں کراچی کے لیے بھی فیڈرل گورنمنٹ یعنی چاروں صوبوں سے الگ سے پانی چاہیے۔ پہلے قائم علی شاہ صاحب اور اب میں، ہر CCI میں جا کے وہ لے جاتے ہیں وہ گول گول کر کے۔ اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کہتے ہیں کراچی کو روزانہ 80 کروڑ گیلن پانی چاہیے، 65 کروڑ گیلن ملتا ہے۔ کراچی کے لیے چاروں صوبوں سے الگ الگ پانی چاہیے۔ CCI میٹنگ میں ہمیشہ سندھ کے حقوق کے لیے آواز اٹھاتا ہوں، لیکن آگے سے آئیں بائیں شائیں کر دیا جاتا ہے۔ دھواں دھار پریس کانفرنس کے بعد مارکیٹ پہنچ گئے، بریانی کھائی شہریوں کے ساتھ، سیلفیز بھی بنوائی۔ کراچی میں پہلے ٹینکر مافیا تھا، اب بوتل مافیا آ گیا۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ K4 منصوبہ آج ہی شروع کرنے کی ضرورت ہے۔ محمود آباد ٹریٹمنٹ پلانٹ کی زمین میں نے الاٹ نہیں کی۔ چار پانچ جو جج ہیں وہ بھی پرائم منسٹر کو پکڑ میں ہیں، بھائی کسی اور کو بھی پکڑو یار، صرف پرائم منسٹر کے گلا دبوچتے ہو۔ یہ پرائم منسٹر کیا، اس لیے 20 کروڑ عوام جو ہے اس کو منتخب کرتے ہیں کہ یہ لوگ اللہ کر کے پڑ گئے پرائم منسٹر۔ نواز شریف کے لندن پہنچتے ہی عدلیہ پر وار، کہا ہمارے خلاف جھوٹے کیس بنائے گئے، ایسے احتساب کو نہیں مانتا۔ کیا عدالتیں اس لیے بنائی جاتی ہیں کہ ڈکٹیٹرز کو ہار پہنائیں؟ اسحاق ڈار کا نواز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ، 24 گھنٹوں کے دوران دونوں کی لندن میں ملاقات کا امکان۔ اسحاق ڈار نے نواز شریف کو وزارت خزانہ کے امور پر اعتماد میں لیا، نواز شریف نے اسحاق ڈار کی صحت دریافت کی، نواز شریف نے حسن نواز اور حسین نواز کے نئے مقدمات پر اسحاق ڈار سے تفصیلی گفتگو کی۔ عوامی تحریک کو سانحہ ماڈل ٹاؤن کی تصدیق شدہ انکوائری رپورٹ مل گئی، پنجاب اسمبلی میں رانا ثناء اللہ کے استعفے کی قرارداد بھی جمع۔ بلاول بھٹو زرداری نے اسلام آباد میں قیام بڑھا لیا، پنجاب کے دوروں اور سیاسی صورتحال پر پارٹی رہنماؤں سے مشاورت کریں گے۔ پارٹی کو بہت اچھا رسپانس ملا، حکومت نے جلسہ ناکام بنانے کی بہت کوشش کی، کیا اس طرح حکومت ہمیں بھی دھرنوں پر مجبور کرے گی؟ قمر زمان قائرہ اور چوہدری منظور کی نیوز کانفرنس۔
اپنے ملک میں دیکھ لیں، کوئی جناب پختونوں کے نام پہ لوگوں کو سیاست کرے گا، کوئی اردو سپیکنگ کے نام پہ کرے گا، یہ کبھی بھی لیڈر نہیں بنتے. بدقسمتی یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ پیسے اکٹھے کر نہیں سکتی. ہمارا ملک قرضوں میں ڈوب رہا ہے، ہماری آمدنی اور ہمارے خرچوں میں بہت بڑا گیپ ہے، خسارہ ہے. انشاءاللہ سینٹر میں گورنمنٹ ملے گی ہمیں، اور میں آپ کو یہ ثابت کر کے دکھاؤں گا کہ ابھی جو ٹوٹل ہم پیسہ اکٹھا کرتے ہیں پاکستان میں، جو ٹوٹل ٹیکس ریونیوز پاکستان کے ہیں، وہ ہیں 3500 ارب روپیہ. اسی پاکستانیوں سے میں آپ کو 8000 ارب روپیہ اکٹھا کر کے دکھاؤں گا. پختون اور اردو بولنے والوں کے نام سے سیاست کی جا رہی ہے، ہماری آمدنی اور خرچ میں فرق ہے، ملک قرضوں میں ڈوب رہا ہے، حکومت میں آ کر پاکستانیوں سے 8000 ارب ٹیکس وصول کر کے دکھاؤں گا. عمران خان کا بنو میں یونیورسٹی کی تقریب سے خطاب. بنو میں یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں تقریب. عمران خان کی آمد پر بدنظمی، طلبہ نشستوں کے حصول کے لیے لڑ پڑے. وفاق نے بجلی چوروں کے خلاف صوبوں سے مدد مانگ لی. وفاقی وزیر اویس لغاری کا وزرائے اعلیٰ کو خط، ٹاسک فورس بنانے کی بھی تجویز. 499 انکوائریز، 287 انویسٹیگیشنز اور عدالتوں میں زیر سماعت، 1138 ریفرنسز کی تفصیلات طلب. جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کہتے ہیں قومی مجرموں کو قانون کے مطابق منطقی انجام تک پہنچایا جائے. میئر لندن کی لاہور میں وزیراعلی پنجاب سے ملاقات. شہباز شریف کا برطانوی سرمایہ کاروں کو سی پیک منصوبے میں سرمایہ کاری کی پیشکش. صادق خان نے بادشاہی مسجد کا دورہ کیا، کل کراچی میں مزار قائد پر حاضری دیں گے. کہتے ہیں پاکستان سے محبت ہے، عوامی رابطوں سے پاک بھارت تعلقات بہتر بنائے جا سکتے ہیں. عراقی وزارت دفاع کے جنرل سیکرٹری لیفٹیننٹ جنرل محمد جواد کی ملاقات، باہمی دلچسپی اور خطے کی سلامتی کے امور پر تبادلہ خیال. گوجرانوالہ میں زہریلا کھانا 3 زندگیاں لے گیا. 16 سالہ حمزہ، 14 سالہ عامر اور ان کا باپ چل بسا. ایک ہی گھر میں 3 میتیں آئیں تو کہرام مچ گیا. سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے پالیسی بورڈ میں 2 متنازع تعیناتیاں. اسحاق ڈار کے قریب سمجھے جانے والی 2 اہم شخصیات عثمان سیف اللہ اور حافظ محمد یوسف کو دوبارہ 4 سال کے لیے تعینات کر دیا گیا. عثمان سیف اللہ کے خاندان کی سب سے زیادہ کمپنیوں کا نام پیناما لیکس میں آیا ہے. اسلام آباد کے آئی جی پولیس خالد خٹک کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. چیف پولیس آفیسر گوجرانوالہ سلطان اعظم تیموری آئی جی اسلام آباد تعینات. خفیہ اطلاعات پر سیکیورٹی فورسز کی سوات میں کارروائی. آئی ایس پی آر کے مطابق آپریشن میں 2 اہم مطلوب دہشت گرد اسد الیاس اور وہاب ہلاک ہو گئے. دونوں دہشت گرد ملاکن ڈویژن میں مختلف دہشت گرد سرگرمیوں میں ملوث تھے. رینجرز کی کراچی کے مختلف علاقوں میں کارروائی. ایم کیو ایم لندن کے کارکن لیاری گینگ وار کے کارندے سمیت 5 ملزم گرفتار. ایم کیو ایم لندن کا کارکن کامران عرف کامی ہوائی فائرنگ، وال چاکنگ، جعلی ووٹ کاسٹ کرنے اور سوشل میڈیا پر پاکستان مخالف پروپیگنڈے میں ملوث. میں خواتین بھی شہریوں کو لوٹنے میں سرگرم. خاتون نے ساتھی سے مل کر اے ٹی ایم سے رقم نکلوانے والے نوجوان کو لوٹ لیا. 24 نیوز نے سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کر لی. پنجاب پولیس کے پاس گاڑیوں کی کمی کا بھانڈا پھوٹ گیا. بہاولپور پولیس ملزموں کو منتقل کرنے کے لیے عام بسوں کا سہارا لینے لگی. سن
सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का कराची में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ क्रैकडाउन। शमसी सोसाइटी और शाह फैसल कॉलोनी में गैर कानूनी तौर पर तामीर की गई इमारतें गिरा दी। के मलीर में अलीना के कत्ल के शुबे में 5 अफराद गिरफ्तार। पुलिस ने मोबाइल डेटा भी इकट्ठा कर लिया। गिरफ्तार नौजवान दानिश के मोबाइल में अलीना का नंबर मिला। दानिश से मजीद तफ्तीश जारी। कराची सी व्यू कत्ल केस के मुलजिम खावर हुसैन की अदालत में पेशी। जिस्मानी रिमांड में 3 रोज की तौसी। की बर्फीली हवाएं कोयटा से टकरा गईं। पारा मनफी 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया। कराची में भी तेज ठंडी हवाएं चलने लगी। पाकिस्तान का 16 साल बच्चा भारत की अमृतसर जेल में कैद। बच्चे के वालिदैन कौन हैं? मामला हल नहीं हो सका। पाकिस्तान में बच्चे के 2 दावेदार सामने आ गए। पसरूर से ताल्लुक रखने वाले खानदान ने बच्चे को तस्वीर देकर पहचाना। कहा 4 साल कबल बेटा लापता हुआ था। लाहौर के शहरी ने अपना बेटा हमाद करार दे दिया। मुसलमानों के क़िबला अव्वल बैतुल मक़द्दस को इसराइली दारुल हुकूमत बनाने की घिनौनी साजिश अमरीकी सदर आज ऐलान करेंगे। अरब मुल्कों ने सख्त रद्द अमल की धमकी दे दी। चीन, यूरोपीय ममालिक और पोप की मुखालिफत। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के हाथों शहीद होने वाले 3 नौजवानों को सपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में हजारों अफराद की शिरकत। भारत के खिलाफ नारेबाजी। सेकुलर भारत के लिए स्याह दिन। बाबरी मस्जिद की शहादत को 25 साल गुजर गए। जिम्मेदार आज भी आजाद। भारत समेत पूरी दुनिया में मुसलमानों ने बाबरी मस्जिद की शहादत के खिलाफ योम स्याह मनाया। फौज के सपूत मेजर शब्बीर शरीफ निशाने हैदर का आज 46वां यौमे शहादत। हीरो की कुर्बानी को कौम का सलाम। बरतानवी वजीर आजम टेरेज़ा मे पर कातिलाना हमले के मंसूबा साजों ज़िक्रिया रहमान और आकिब इमरान पर फर्द जुर्म आए। सऊदी अरब में कुछ दो का फॉर्मूला चल गया। करप्शन इल्जामात पर गिरफ्तार बेशतर शहजादे और अमीरजादे प्री बार्गेन पर मुत्तफिक। तहकीकाती कमीशन की इब्तदाई रिपोर्ट जारी। टैक्स चोरों की जन्नत कहां कहां ऐलान हो गया। यूरोपीय यूनियन की जानिब से जारी लिस्ट में पनामा, बहरान, बारबाडोस, मंगोलिया, जुनूबी कोरिया, ट्यूनिस और मुत्तहदा अरब अमारात समेत 17 मुल्क शामिल। पनामा ने ब्लैक लिस्ट में नाम शामिल किए जाने पर यूरोपीय यूनियन से अपने सफीर को वापस बुला लिया। पीएचएफ ने वर्ल्ड 11 के दौरे पाकिस्तान के शेड्यूल को हतमी शक्ल दे दी। वर्ल्ड 11 में अर्जेंटाइन, हॉलैंड, ऑस्ट्रेलिया, स्पेन और बेल्जियम के खिलाड़ी शामिल होंगे।
नई दिल्ली में स्मोक से मुतनाज़े हो जाने वाला टेस्ट। 24 न्यूज HD देता है पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर बर वक्त, लेकिन जिंदगी की तेज रफ्तारी में आप कुछ मिस कर जाएं तो फुर्सत मिल